جوانو میانو بزرگو میانو دوستو ترفیقو ونیو ایم صور چیچنا انسان زیاد ٹوٹیا سن امام حسین رضی اللہ نوست مدین منیر نچوار وز ایم بلوی مدین سری روزن وز ایم بلوی مدین سری روزن وز تنک مدین کیو روزن والو ازچو امام حسین از ایم شہر ملنیر آج امام یم شہر مدین چھ یاران کت کی روزہ رسول چھ یت روزس متعلق کور نبی پاک و بیا فرموگ ما بین بیتی و ممبری روزۃ من ریاض الجنہ دپن یس میان حجر مبارک پیٹ ممبر شریف استام جائی چھنا یہ جائی نہ چھون عام جائی کے ڈاڈی نبی تل کیا دپن یا چھو جنت کیو باغو مز اکھ باغ ٹکرا یہ چھ نمز کوشش کرا دشن سائیڈ جائی رٹنس مگر یل مدین سواتک تچ سری کوشش کرا کھوری سائیڈ جائی رٹنس کیا سا دلیل دبا استپرا ریاض الجنت اس مز کیا نماز زرکات نماز سے کیا اس پران اے نماز زرکات دبا یہ جنت میں اس یکیم فرمو یہ جنت دبا یہ سا فرمو جناب نبی پاک علیہ السلام میں سوئی چوک دبا سوشن مہلکی سوئی چوک دبا حضور چون مہلکی تچتیم تی پرا یمن نبی پاک اس مہلک چمانے نہیں مگر اعلیٰ حضرت صوبن ونی گڑائی دپن میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا اوے ورک عشر شیرن دپن خالقن مالک ازل قرن خالق مالکن ازل قرن تول کلم مغفرت منگانا سے اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا سلطانی علیہ السلام زومیون فدا